जहाँ चाहो रखो कदम गौसे आजम। ये दिल है, जहाँ चाहो रखो कदम गौसे आजम, जहाँ चाहो रखो कदम गौसे आजम। अजीज़ान मिल्लत इस्लामिया, ये शान है सरकार गौसे आजम जिलानी बगदादी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के, कि अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें ये शान अता फरमाई है। आइए आगे बढ़ते हैं। हुज़ूर आला हज़रत फ़ाज़िल बरेलवी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हुज़ूर ने इसी ही रिसाले के अंदर ये इरशाद फरमाता है, इसी रिसाले के अंदर इरशाद फरमाया, यानी फ़क़्ह शहंशाह भी अन्नल क़ुलूब बियदिल महबूब भी अताइल्लाह, यानी कि इसके अंदर हम तराज हैं कि शेख शहाबुद्दीन सुहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैहि इरशाद फरमाते हैं कि मैं इल्मे कलाम में बहुत इल्मे कलाम में मशगूल रहता था, इल्मे कलाम में मुझे बहुत शौक था। मैं इल्मे कलाम की तमाम किताबें पढ़ा करता था, इल्मे कलाम को याद करता था, यहाँ तक कि मैंने इल्मे कलाम की तमाम किताबों को याद कर लिया था। मेरे अब्बे करीम नजीबुद्दीन सुहरवर्दी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मुझे मना करते थे कि बेटा इसको ना पढ़ो, लेकिन मैं बाज नहीं आता था। मैं इल्मे कलाम का बड़ा शौकीन था, मैंने इल्मे कलाम की तमाम किताबों को अज़बर याद कर लिया था। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, सरकार गौसे आज़म जिलानी बगदादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शान मुलाहिज़ा फरमाइएगा कि शेख शहाबुद्दीन सुहरवर्दी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि मेरे अम्मे करीम जब मुझे सरकार गौसे आज़म जिलानी बगदादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में ले गए हैं। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, जब हम सरकार गौसे आज़म की बारगाह में पहुंचे हैं तो मेरे चचा ने ये कहा कि ये मेरा भतीजा है, ये मेरा भतीजा है और ये इल्मे कलाम में आलूदा है, मैं इसको मना करता हूँ, ये नहीं मानता है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, सरकार गौसे आज़म जिलानी बगदादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, बेटा उमर सुनो, तुमने कितनी किताबें पढ़ी हैं, तुमने कितनी किताबें याद की हैं, मुझे बताओ तुमने कौन कौन सी किताब को याद किया है। शेख शहाबुद्दीन सुहरवर्दी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, ऐ गौसे आज़म जिलानी, मैंने फला फला किताब को याद किया है, मैंने फला फला किताब को याद किया है। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, बस शेख शहाबुद्दीन सुहरवर्दी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि सरकार गौसे आज़म ने अपने दस्ते मुबारक को मेरे सीने पर रखा है, कसम खुदा की जैसे ही मेरे सीने पर अपने दस्ते मुबारक को लिखा है तो मैंने जितनी भी किताबें पढ़ी थी तो पल में ही तमाम किताबों को भूल गया। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे सीने में इल्मे लदुन्नी को भर दिया। ये शान है सरकार गौसे आज़म जिलानी बगदादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दिलों पर ऐसा तसल्लुत था सरकार गौसे आज़म को कि जिंदगी भर का पढ़ा हुआ तमाम किताबों को पल भर में भुला दिया और पल भर में ही उनके सीने को इल्मे लदुन्नी से लबरेज कर दिया। ये शान है सरकार गौसे आज़म जिलानी बगदादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के। सिर्फ साहिर पर ही नहीं बल्कि सरकार गौसे आज़म जिलानी बगदादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का चर्चा, सरकार गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कब्जा लोगों के दिलों पर भी था। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आइए मैं एक वाक़या और अर्ज़ कर दूं। शेख बज़ाज़ रहमतुल्लाह अलैहि इरशाद फरमाते हैं कि हर जुमा को मैं सरकार गौसे आज़म जिलानी बगदादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ मस्जिद में तशरीफ ले जाता था। जब मैं मस्जिद में तशरीफ ले जाता था तो सरकार गौसे आज़म जिलानी बगदादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, सरकार गौसे आज़म जिलानी बगदादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को चारों जानिब से लोग घेर लेते, कोई कदम गोशी करता था, कोई दस्त गोशी करता था। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, लेकिन एक मर्तबा मैं सरकार गौसे आज़म जिलानी बगदादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ जा रहा था, लेकिन सरकार गौसे आज़म के पास आज कोई नहीं आ रहा है। मुझे हैरत हो रही थी, मुझे परेशानी हो रही थी, मुझे ताज्जुब हो रहा था कि क्या वजह है। जब मैं आता था कि तमाम लोग सरकार गौसे आज़म को घेर लिया करते थे, लेकिन आज क्या वजह है। आज सरकार गौसे आज़म जिलानी बगदादी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास कोई शख्स नहीं है, कोई सलाम नहीं कर रहा है, कोई कलाम नहीं कर रहा है। आखिर क्या वजह है। रावी कहते हैं मैं इतना सोच ही रहा था, सरकार गौसे आज़म ने तबस्सुम फरमाया है। क्या देखते हैं कि हर चार जानिब से लोगों की भीड़ जमा हो गई, चारों जानिब सरकार गौसे आज़म के लोग जमा हो गए। रावी कहते हैं कि मैं दिल में सोचने लगा इससे तो बेहतर पहले था कि मैं सरकार गौसे आज़म के पास था। सरकार गौसे आज़म ने मेरी
طرف دیکھا اور توسل فرمایا کہ اے سنو سنو، اے مرید میرے سنو، تم ہی تو کہہ رہے تھے کہ آج کوئی نہیں آیا ہے، کیا تمہیں یہ نہیں معلوم ہے کہ میرا راز لوگوں کے دلوں پر چلتا ہے؟ میں جس کا دل چاہوں اپنی طرف پھیر لوں اور جس کا دل چاہوں اپنی طرف سے پھیر دو، جس کا دل چاہوں اپنی طرف سے پھیر دو۔ یہ شان ہے سرکار غوث اعظم جیلانی بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ عزیزان ملت اسلامیہ، آج مجھے تمام اولیاء اکرام سے محبت ہے۔ آج میرے دلوں میں جب تمام اولیاء اکرام کی عشق و محبت جو بھرا ہوا ہے، یہ کسی اور کی دل نہیں ہے بلکہ بریلی کے امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صدقہ ہے۔ آج ہم محفل غوثیہ سجا رہے ہیں، آج ہم اس طریقے سے محفل میلاد پاک سجا رہے ہیں۔ چنانچہ عزیزان ملت اسلامیہ، اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہر موڑ پر ہمارے ایمان و عقیدے کی حفاظت فرمائی ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، آج لوگ مسلک اعلیٰ حضرت پر اعتراض کرتے ہیں، مسلک اعلیٰ حضرت پر اعتراض کیا کرتے ہیں کہ مسلک اعلیٰ حضرت کو مسلک اعلیٰ حضرت کیوں کہا جاتا ہے؟ آخر امام محمد رضا کی یہ شان کیوں ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے امام محمد رضا کو یہ شان کیوں عطا فرمائی ہے؟ تو سنو سنو اے لوگوں، یہ امام محمد رضا کا مسلک کوئی نیا مسلک نہیں ہے، امام محمد رضا کا مذہب کوئی نیا مذہب نہیں ہے، بلکہ امام محمد رضا کا مسلک وہی مسلک ہے جو غوث اعظم کا مسلک ہے۔ امام محمد رضا کا مسلک وہی مسلک ہے جو امام اعظم کا مسلک ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، مسائل فقہیہ میں مسلک اعلیٰ حضرت مسلک امام اعظم کے ترجمان کا نام ہے، اور مسائل اعتقادیہ میں یعنی عقیدے کے بیان میں امام ماتریدی کے مسلک کے ترجمان کا نام مسلک اعلیٰ حضرت ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، آئیے میں آگے اور بڑھتا ہوں۔ بحرین شریف کے عظیم بزرگ یعنی مصطفیٰ حیدر حسن میاں علیہ رحمت و رضوان حضور احسن العلماء ارشاد فرماتے ہیں کہ ان کے جتنے بھی مریدین تھے وہ مسلک اعلیٰ حضرت کے پاسبان تھے، مسلک اعلیٰ حضرت کے ناشر بھی تھے، یعنی کہ وہ اپنے جسمی مرید سے ملاقات کرتے تھے تو اس کو یہی تلقین کیا کرتے تھے، اے میرے مرید سنو، مسلک اعلیٰ حضرت پر سختی سے قائم رہنا، مسلک اعلیٰ حضرت سے کبھی روگردانی مت کرنا، مسلک اعلیٰ حضرت سے مت پھرنا۔ ہر مرید کو یہ پیغام دیتے تھے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، موجودہ سجادہ رشید حضور امین ملت ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے والد گرامی دن بھر حضور اعلیٰ حضرت کو یاد کیا کرتے تھے، یا میرے اعلیٰ حضرت یا امام احمد رضا خان یا حضور مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور یہ حضور اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے شہزادوں کو یہ وصیت کی تھی، اے شہزادوں سنو سنو، میرا جو بھی مرید مسلک اعلیٰ حضرت سے روگردانی کرے، مسلک اعلیٰ حضرت سے ذرہ برابر پھرے، اس کی بیعت سے میں بیزار ہوں۔ عزیزان ملت اسلامیہ، حضور احسن العلماء نے ارشاد فرمایا، اے میرے مرید سنو سنو، زندگی میں میری یہ نصیحت ہے اور مرنے کے بعد میری یہ وصیت ہے کہ میرے کسی بھی مرید کو مسلک اعلیٰ حضرت سے پھرتا ہوا دیکھو تو میں اس کی بیعت سے بیزار ہوں، تو میرا مرید نہیں ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، حضور احسن العلماء نے اپنے چھوٹے شہزادے حضور نجیب ملت سے یہ ارشاد فرمایا، اے بیٹا سنو سنو، ہمیشہ مسلک اعلیٰ حضرت پر قائم رہنا، ہمیشہ مسلک اعلیٰ حضرت پر قائم رہنا۔ مسلک اعلیٰ حضرت کوئی نیا مسلک نہیں ہے، مسلک اعلیٰ حضرت کوئی نیا مسلک نہیں ہے، بلکہ جو صاحب البرکات کا مسلک ہے وہی مسلک اعلیٰ حضرت ہے، جو غوث اعظم کا مسلک ہے وہی مسلک اعلیٰ حضرت ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، حضور احسن العلماء نے اپنی ساری زندگی مسلک اعلیٰ حضرت کے سائے تلے گزاری ہے۔ اے لوگوں سنو سنو، علامہ ارشد القادری ارشاد فرماتے ہیں، جب میں حضور احسن العلماء کی عیادت کرنے کے لیے دہلی کے چینی پنت ہاسپٹل میں گیا تو حضور احسن العلماء نے ارشاد فرمایا، اے مولانا سنو سنو، مسلک اعلیٰ حضرت پر سختی سے قائم رہنا۔ حضور ارشد القادری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ان کی یہ شان دیکھو کہ موت کا فرشتہ ان کے سر پر کھڑا ہوا ہے، ان کو فکر ہے، اپنے خاندان کی فکر نہیں ہے، اپنے گھر بار کی فکر نہیں ہے، اگر فکر ہے تو مسلک اعلیٰ حضرت کی فکر ہے۔ یہ شان ہے امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ
بہار ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے امام احمد رضا کو وہ شان عطا فرمائی ہے, وہ عظمت عطا فرمائی ہے, وہ رفعت عطا فرمائی ہے. آج پوری دنیا کا بچہ یہ کہہ رہا ہے ملک سبحان کی شاہی تم کو رضا مسلم, ملک سبحان کی شاہی تم کو رضا مسلم. جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے ہیں, جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے ہیں. عزیزان ملت اسلامیہ, میری آپ سے آخری ریکویسٹ ہے کہ مسلک اعلیٰ حضرت پر سختی سے قائم رہو. جو بھی بندہ مسلک اعلیٰ حضرت سے اگر ذرہ برابر بھی ہٹا تو وہ جہنم کی آگ سے سٹا. عزیزان ملت اسلامیہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں ہمیشہ مسلک اعلیٰ حضرت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اعلیٰ حضرت اور حضور غوث اعظم جیلانی بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سچی عقیدت و محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں سرکار ابد کرام صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا عشق ہمارے دلوں میں ڈال دے. عزیزان ملت اسلامیہ, میں اپنی گفتگو کو یہیں پر ختم کروں گا. میرے کہنے یا سننے میں کوئی غلطی یا خامی ہو گئی ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے وہ اپنے فضل سے معاف فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ. زندگی نے دیا ساتھ تو پھر ہوگی ملاقات, چمن رہا تو پھول کھلیں گے, زندگی رہی تو پھر ملیں گے, پھر کسی روز ہوگی ملاقات. وما علینا الا البلاغ. السلام. الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم. أما بعد, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أولياء إلا المتقون. آمنت بالله صدق الله العظيم.